क्या कर कौन से
محمد
محمد صدا دے مڑی محمد محمد صدا دے مڑی اساہی میں زندگی مباد یہ دے جناب محبوب پر صاحب جو بڑے پیارے انداز میں آقا کی سناہانی کر رہے تھے میں سنی نات کے دیچ بیٹھن والے ہیں تھی اللہ پاک نے کرے میں کمائی ہوئی نہیں میں سنی نات کے دیچ بیٹھن والے ہیں تھی اللہ پاک نے کرے میں کمائی ہوئی نہیں اپنا کوئی کمال نہیں سہی آپ ہی رنگ چڑھائی ہوئی نہیں اور جن نے آئے نے آپ دی بسم ہی اندر لج پالا نے سارے بلائے ہوئے نے انج لگتا ہے فیضان میں نو ایتھے کملی والے تشریف لیائے ہوئے نے سبحان اللہ سبحان اللہ او دی یاد اج منا رہے ہاں جن لئی ساری کائنات سجائی ہوئی ہے رستہ دیکھ لے رہے نبی سارے ہستی او تشریف لیائی ہوئی ہے تے اس محفل نو ایویں نہ سمجھ بیٹھی بدلی نور بھی اس محفل تے چھائی ہوئی ہے نصر شاہ محفل کری جاندے بیوٹی جیوی سرکار نے لائی ہوئی ہے اور اسی الفاظ کے ساتھ میں اپنے اگلے اور ہم اس مہان کو دعوت دیتا ہوں جناب حاجی ممتاز صاحب تشریف لاتے ہیں حاجی ممتاز صاحب آپ کی آمد سے